کیا آپ جانتے ہیں خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شک کمر نے ہندوستان میں اسلام اور ایک مسجد کی بنیاد رکھ دی ہندوستان کی ایک عظیم سلطنت کے بادشاہ نے ہندوستان میں شک کمر کا موجزہ دیکھا عرب میں نازل ہونے والے دین اسلام کے نور نے پورے عالم کو روشن کر دیا لشکروں اور فاتحین کے پہنچنے سے قبل ہی اسلام ہندوستان کی سرزمین پر قدم رکھ چکا تھا یہ تاریخی راز بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ ہندوستان کی سرزمین پر اسلام کی پہلی روشنی کب اور کیسے پھیلی ایک ایسی سرزمین جہاں ایک ہندو بادشاہ نے چاند کے دو ٹکڑے ہوتے دیکھے اور وہ لمحہ اس کے دل کو ایک ایسی جستجو کی طرف لے گیا جو بلاخر اسے نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچا گئی آج ہم بات کریں گے انڈیا کی پہلی مسجد چیرامین جمعہ مسجد کی جو نہ صرف تاریخ کا ایک زندہ شاہکار ہے بلکہ مذہبی ہم تجارت اور انسانی تجسس کی ایک حیرت انگیز داستان ہے یہ سفر چودہ سو سال پرانا ہے اور اس میں چھپے ہیں راز عقیدہ اور وہ ایمان افروز کہانیاں جنہوں نے برے صغیر کا مقدر بدل دیا چیرامن جمعہ مسجد کیرالا کے ایک زلہ کے ایک چھوٹے سے قصبے کودن گلور میں واقع ہے جسے قدیم زمانے میں موزیرس کہا جاتا تھا یہ مسجد چھ سو انتیس عیسوی میں بنی یعنی اس وقت جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابھی اس دنیا میں جلبہ افروز تھے یعنی اسلام کے پیغام نے ابھی عرب سے باہر قدم رکھا ہی تھا یہی وجہ ہے کہ اسے ہندوستان کی پہلی مسجد اور دنیا کی قدیم ترین مساجد میں شمار کیا جاتا ہے اس کی لمبائی 61 میٹر اور چوڑائی 24 میٹر ہے اور آج بھی یہ مسجد نہ صرف آباد ہے بلکہ اپنی اصل روح میں سانس لے رہی ہے کودن گلور اس زمانے میں صرف ایک قصبہ نہیں بلکہ قدیم ہندوستان کی سب سے بڑی بندرگاہ تھی چار سو قبل مسیح سے یہاں رومی یونانی عرب اور چینی تاجر آتے تھے یہی وہ بندرگاہ تھی جہاں سے کالی مرچ دار چینی ہاتھی دانت اور جواہرات دنیا بھر میں برآمد ہوتے تھے اور انہی سمندری لہروں کے ذریعے عرب تاجر یہاں آئے جن کے ساتھ اسلام کا پیغام بھی آیا یہ وہ لمحہ تھا جب تجارت اور تبلیغ نے ایک ساتھ تاریخ رقم کی اب آتے ہیں اس کہانی پر جو اس مسجد کی بنیاد ہے چیرامن پیرو مل کی کہانی وہ اس وقت چیرا سلطنت کے بادشاہ تھے ایک رات وہ اپنے محل کی بالکنی پر کھڑے آسمان کو دیکھ رہے تھے چاند پورا روشن تھا مگر اچانک چاند دو ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا اس منظر نے ہندوستان کی ایک عظیم سلطنت کے بادشاہ کو انتہائی حیرت زدہ کر دیا درباری نجومیوں نے حساب کتاب لگایا پجاریوں نے منتر پڑھے مگر کسی کے پاس جواب نہ تھا مہینوں بعد عرب تاجران بادشاہ کے دربار میں پہنچے جب بادشاہ نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا اے بادشاہ یہ موجزہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر ظاہر ہوا تھا اور اس کا ذکر قرآن کی سورہ القمر میں موجود ہے یہ سن کر بادشاہ کے دل میں ایک نئی روشنی جاگ اٹھی اس نے اپنے دربار میں اعلان کیا کہ میں اس نبی سے ملنے جا رہا ہوں جس کے رب نے چاند کو اس کے اشارے پر دو ٹکڑے کر دیا چیرامین پیرومل نے اپنی سلطنت کو مقامی سرداروں میں تقسیم کیا اور خفیہ طور پر عرب تاجروں کے ساتھ مکہ روانہ ہو گئے مکہ پہنچ کر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی اسلام قبول کیا اور نیا نام پایا تاج الدین کہا جاتا ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ادرک کا اچار بطور تحفہ پیش کیا کچھ عرصہ وہاں قیام کے بعد واپسی کے سفر میں وہ عمان کے ایک مقام پر بیمار ہو کر وفات پا گئے اور وہیں ان کا مزار بنا جو آج بھی لوگوں کی توجہ کا مرکز ہے وفات سے قبل بادشاہ نے اپنے ساتھیوں کے ہاتھ خطوط دیے کہ میرے وطن واپس جا کر میرے لوگوں کو اسلام کی دعوت دینا اور وہاں ایک مسجد تعمیر کرنا یہی خطوط لے کر حضرت مالک بن دینار اپنے بارہ ساتھیوں کے ساتھ کیرالا پہنچے انہوں نے کدن گلور کے حکمرانوں کو بادشاہ کے خطوط دکھائے اور ان کی اجازت سے پہلی مسجد تعمیر کی چیرہ من جمعہ مسجد مالک بن دینار نے اس مسجد کے پہلے امام اور نگران کے طور پر خدمات انجام دی ان کے بھتیجے حبیب بن مالک اور ان کی اہلیہ کی قبریں آج بھی مسجد کے احاطے میں موجود ہیں یہ مسجد کئی صدیوں میں کئی بار تعمیر و توسیع سے گزری گیارویں صدی میں ایک بڑی مرمت ہوئی پندرہ سو اڑسٹھ میں دوبارہ تعمیر کی گئی اور انیس سو چوہتر میں جب نمازیوں کی تعداد بڑھی تو سامنے کا حصہ توڑ کر نیا بنایا گیا مگر پرانا محراب محفوظ رکھا گیا انیس سو چوراسی میں مزید توسیع ہوئی اور انیس سو چورانوے میں گمبت اور چار مینار شامل کیے گئے لیکن دو ہزار بائیس کی بحالی میں مسجد کو اس کی اصل ساتویں صدی کی شکل میں بحال کر دیا گیا میماری کی لحاظ سے یہ مسجد منفرد ہے نہ گمبد نہ مینار بلکہ کیرالا کے ہندو مندر طرز تعمیر پر بنی چھت لکڑی کی ستون پتھر کے اور اندر لٹکتا ہوا چراغ جو کہا جاتا ہے کہ ایک ہزار سال سے مسلسل جل رہا ہے چیرامین مسجد صرف مسلمانوں کے لیے نہیں یہ تمام مذاہب کی علامت ہے رمضان المبارک میں یہاں غیر مسلم خاندان افطار کرواتے ہیں بہت سے ہندو اپنے بچوں کے تعلیم کا آغاز اسی مسجد میں کرتے ہیں یہی نہیں کچھ قریبی مندروں میں آج بھی پجاریوں کی تقرری مسلمانوں کے ہاتھ سے ہوتی ہے گویا ایک ہزار سال پرانی رواداری آج بھی زندہ ہے کچھ مورخین اس روایت کو مستند مانتے ہیں جیسا کہ ایم جی ایس نارائن جو کہتے ہیں کہ ہندو اور مسلم دونوں روایات میں اس واقعے کا ذکر ملتا ہے لہذا اسے رد کرنے کی کوئی وجہ نہیں دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کی پہلی تحریری شہادت پندرہ سو دس میں پرتگالی مصنف دوارتے باربوسا نے لکھی جو خود اس علاقے سے گزرا تھا آج یہ مسجد دنیا بھر سے آنے والے سیاحوں کے لیے عقیدت اور حیرت کا مرکز ہے سابق صدر عبدالکلام اور سیاستدان شیشی ششی تھروور سمیت کئی معروف شخصیات یہاں آ چکی ہیں دوہزار سولہ میں وزیر اعظم نرند مودی نے سعودی عرب کے بادشاہ کو اس مسجد کا سونے کا ماڈل تحفے میں دیا جس سے اس کی تاریخی اہمیت عالمی سطح پر اجاگر ہوئی چیئرمین جمعہ مسجد صرف ایک عبادت گاہ نہیں یہ خواب کی تعبیر ہے ایک بادشاہ کے خواب کی جس نے چاند کے دو ٹکڑے دیکھے اور روشنی کے راستے پر چل پڑا یہ مسجد یاد دلاتی ہے کہ اسلام اس خطے میں تلوار سے نہیں بلکہ کردار تجارت اور سچائی سے آیا تو اگلی بار جب آپ کسی مسجد کی آزان سنیں یاد رکھیے کہ اس کی گونج میں کہیں نہ کہیں کیرالہ کے کی اس بادشاہ کی تلاش حق بھی شامل ہے جس نے چاند کے دو ٹکڑے دیکھ کر ایمان کی روشنی پا لی آپ دیکھ رہے ہیں سکاوت پروڈکشن میں ہوں عمران عزیز